لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. توكلت على الحي الذي لا يموت، والحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل، وكبره تكبيرا. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، بارئ الخلائق أجمعين، باعث الأنبياء والمرسلين، الصلاة والسلام والتحية والإكرام على بشير النذير السراج المنير شفيع المذنبين المخاطب طه وياسين الرسول المصدد والنبي المؤيد والمصطفى الأمجد مولانا وسيدنا أبي القاسم محمد. وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين، ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يومنا هذا إلى قيام يوم الدين. أما بعد، فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله: إذا أراد الله بعبد خيرا فقهه في الدين وزهده في الدنيا وبصره بعيوب نفسه. صلوات بر محمد وعلى آله. عزیزان محترم، مسلسل کئی روز سے آپ حضرات کی خدمت میں اس موضوع کے تحت میں اپنے عرائض کو پیش کر رہا ہوں، وہ مارے کہے کربلا خیر و شر. اور اپنی گفتگو کو اسی عنوان اور اسی موضوع کے تحت آگے بڑھاتے ہوئے چند باتیں پھر آج اپنے سننے والوں کے گوش گزار کرنی ہے. بات ان مراحل سے گزری تھی کہ انسان میں وہ شعور نہیں ہے کہ وہ اپنا بھلا یا برا صحیح سمجھ سکے. کبھی ایسا ہوتا ہے کہ جو چیز اس کے لیے خسارہ یا نقصان ہوتی ہے اسی کو اپنے لیے وہ فائدہ تصور کرتا ہے، اور جو چیز واقعاً اس کے حق میں مفید ہوتی ہے اسے اپنے حق میں ضرر اور گھاٹا تصور کرتا ہے. مگر جو افراد عقل مند ہیں، جو افراد بافہم ہیں، جو دین کی باریکیوں کو سمجھتے ہیں، آخرت پر ایمان اور بھروسہ رکھتے ہیں، وہ اپنی زندگیوں کا سودا سستے میں نہیں کرتے. زندگی اور حیات انسانی کی اصل قیمت کیا ہے؟ الا لیس لانفسکم ثمن الا الجنہ فلا تبیعوها الا بها. دیکھو، ہرگز اپنے نفس کا سودا جنت سے کم میں مت کرنا. کیوں؟ اس لیے کہ تمہارے نفس، تمہاری جان، تمہاری زندگی، تمہاری حیات کی قیمت جنت سے کم اور کچھ نہیں ہو سکتا. یہ ایک بہت قیمتی سرمایہ ہے کہ جو خالق نے تمہیں عطا کیا ہے. اسے دنیاوی جاہ و حشم، مال و منال، چھوٹے موٹے عہدے اور دنیا کے عوض میں اسے فروخت نہ کرنا. جبکہ ہم جب اپنے ارد گرد نظر ڈالتے ہیں تو ہماری مشکل سب سے بڑی یہی ہے کہ انسان ہر ہر قدم پہ اپنے نفس کو بیچنے کے لیے آمادہ نظر آتا ہے. ہر چھوٹی سے چھوٹی خواہش اور آرزو اور تمنا کی تکمیل کے لیے انسان اپنی حیات کا سودا کر لیتا ہے. مگر جو افراد واقعی آل محمد علیہ الصلاۃ والسلام سے
متمسک ہیں، قرآن کا دامن ہاتھوں میں پکڑے ہیں، اہل بیت کا دامن اپنے ہاتھوں میں لیے ہیں، وہ بالکل صحیح فیصلہ کرتے ہیں کہ واقعی اپنی زندگی کا سودا کہاں کرنا ہے اور کہاں نہیں کرنا ہے. ایک صلوات پڑھیں محمد والے محمد کے اوپر. چنانچہ بہت ساری مثالیں تاریخ کے صفحات میں بھری پڑی ہیں کہ جہاں انسان کسی بھی چھوٹی سی چیز کے لیے، کسی چھوٹی سی تمنا کے لیے اپنے آپ کو فروخت کر دیتا ہے. مگر وہیں ایسے افراد بھی موجود ہیں کہ جو اپنی ساری زندگی دیوانگی کے عالم میں مذاق بنا کر کے گزارنا تو پسند کرتے ہیں، مگر ظالم اور جابر بادشاہ کی جانب سے اگر کوئی منصب دیا جائے تو اس منصب کو قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہوتے. توجہ کریں، خود کربلا کے تناظر میں بھی آپ دیکھیں کہ کربلا میں حر بھی آئے ہیں، کربلا میں عمر سعد بھی آیا ہے. انعام کا آفر حر کو بھی ہے، انعام کی لالچ عمر سعد کو بھی ہے، مگر ایک وہ ہے کہ جس نے ملک رے کے بدلے میں اپنی حیات کو بیچ دیا، ایک وہ ہے کہ جس نے اپنی زندگی خرچ کر دی مگر ظالم اور جابر ابن زیاد کی پیشکش کو ٹھوکر مار دی. یہ کیا ہے؟ یہ انسان میں جب وہ نظر پیدا ہوتی ہے تب یہ فیصلہ کر پاتا ہے، ورنہ بہت آسان بات بھی نہیں ہے. یہ مسئلہ کوئی اتنا آسان نہیں ہے کہ ہر آدمی. ہمارے استاد کا ایک فقرہ ہے، وہ کہتے ہیں کہ ہر انسان کی زندگی میں کبھی نہ کبھی ملک رے ضرور آتا ہے. ایک کچھ جملے ہوتے ہیں کہ جو ایک گھنٹے کی گفتگو کے اوپر بھاری ہوتے ہیں. ہر انسان کی زندگی میں کبھی نہ کبھی ملک رے ضرور آتا ہے. ملک رے سے مراد وہی ایران کا خطہ جو ہے وہ نہیں ہے، ملک رے کسی بھی صورت میں ہو سکتا ہے. وہ نظر چاہیے آدمی میں کہ وہ اپنے زمانے کے ملک رے کو پہچان تو سکے. ایک صلوات پڑھیں محمد والے محمد. ملک رے آتا ہے. ملک رے سے مراد کیا ہے؟ کہ انسان کے سامنے کچھ ایسی چیزیں آتی ہیں کہ جب مقدس سے مقدس انسان، عابد و زاہد انسان، پارسا انسان، عبادت گزار انسان بھی اس ملک رے کے دھوکے میں ایسا آتا ہے کہ پھر اور رضیتم بالحیات الدنیا، وہی قرآن مجید کا فقرہ ہے کہ پھر دنیاوی حیات کو پسند کر لیتا ہے، آخرت کو چھوڑ دیتا ہے. کربلا کا کل پیغام یہی ہے کہ اگر اللہ کا راستہ اختیار کر لیا تو زندہ رہو تو بھی اللہ کے راستے پہ، موت آئے تو بھی اللہ کے راستے پہ. اصل میں پیغام کربلا ایک لفظ میں ہے اور وہ کچھ اور نہیں ہے سوائے رضا الہی کے، سوائے رضا الہی کے. اور دوسرا کوئی پیغام کربلا ہے ہی نہیں. توجہ کیجیے گا اس کو. اب میں تھوڑا سا واضح کرنے کے لیے ایک مثال اپنے نوجوانوں اور بچوں کے حوالے کر دوں تاکہ بات واضح ہو جائے. ایک صلوات پڑھیں گے محمد والے محمد کے اوپر. توجہ کریں، مسئلہ یہی ہے نا کہ انسان اپنے لیے کن چیزوں کو خیر تصور کرتا ہے اور کن چیزوں کو اپنی حیات میں شر سمجھتا ہے. کربلا کا سب سے بڑا پیغامبر کون ہے؟ تاریخ کربلا میں کربلا کا سب سے بڑا پیغامبر کون ہے؟ امام چہارم، امام زین العابدین علیہ الصلاۃ والسلام. پیغامبر سے مراد صرف وہ نہیں، پیغامبر یعنی جو بھی پیغام پہنچا رہا ہو. تو کربلا عام کرنے کی ذمہ داری کس کی؟ امام سجاد کی. کربلا کے پیغام کو گھر گھر پہنچایا کس نے؟ امام سجاد نے پہنچایا. اس راہ میں قربانی دی ہے امام نے. توجہ کیجیے گا، مسئلے خیر و شر کو امام سجاد نے واضح کیا.
پیغمبر اسلام کے ایک صحابی ہیں, بہت مشہور صحابی ہیں, میں بہت جلدی سے یہاں سے گزرنا چاہ رہا ہوں. ان کا نام ہے جابر ابن عبداللہ الانصاری. جناب جابر ابن عبداللہ الانصاری, وہی جناب جابر کہ جو قبر سید الشہداء, قبر امام مظلوم, قبر امام حسین کے پہلے دائر ہیں. بہت عظیم صحابی ہیں پیغمبر اسلام کے, توجہ کریں گے. یہ وہ امین صحابی ہیں کہ جن کو جناب فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا نے حدیث کسا کی امانت سونپی تھی. ایک حدیث ہے کہ جو ہمارے ہاں بہت زیادہ پڑھی جاتی ہے, متبرک حدیث, حدیث کے ساتھ ایسا امین صحابی پیغمبر اسلام کا کہ اس کو شہدادی نے یہ امانت سونپی, اور بڑی امانت داری سے انہوں نے یہ امانت, آج بھی امانت باقی ہے شہدادی کی, پہنچائی قوم تک. ان جابر ابن عبداللہ الانصاری, یہی سے گفتگو شروع ہو رہی ہے. یہ جابر ہیں, توجہ کیجیے گا. میں نے ایک فقرہ کہا تھا کہ بہت آسان نہیں ہوتا ہے اس منزل سے گزر جانا. امام حسین کے ایک فقرے پہ کل کی گفتگو میں نے ختم کی تھی, اور مصائب کی دنیا میں اگر آپ کے ذہن میں ہے, مشہور فقرہ ہے. امام نے فرمایا, انی لا عالم و اوفا ولا خیر من اصحابی. یہ لفظ بھی ہمارے موضوع میں ہے, توجہ کریں گے. میں اصلا نہیں جانتا کہ کسی کو بھی میرے اصحاب سے زیادہ باوفا اور میرے اصحاب سے زیادہ بہتر صحابی ملے ہوں. یہ امام حسین کا فقرہ ہے, یہ بہت مشہور ہے. میں نہیں جانتا, انی لا عالم ہوں, مجھے نہیں خبر. کاہے کی نہیں خبر؟ اوفا ولا خیر من اصحابی, اصحابا اوفا ولا خیر من اصحابی, کہ کسی کو اللہ نے ایسے اصحاب دیے ہوں جیسے مجھے ملے ہیں, یعنی میرے اصحاب سے زیادہ باوفا, میرے اصحاب سے زیادہ خیر, میرے اصحاب سے زیادہ بہتر کسی کے اصحاب نہیں. جناب جابر کون ہیں؟ مقدس صحابیوں میں ہیں پیغمبر اسلام کے, قابل احترام صحابی ہیں, عشق اہل بیت دل میں رکھتے ہیں. اور یہ وہ صحابی ہیں, توجہ کیجیے گا, کہ جو پانچ اماموں سے ملاقات کر چکے ہیں. اللہ نے اتنی حیات دی تھی جناب جابر کو کہ رسول اللہ کے بعد پانچ پانچ اماموں کی زیارت کی ہے انہوں نے, یعنی امام علی سے لے کر کے امام محمد باقر علیہ الصلوۃ والسلام تک. صلوات پڑھیں گے محمد والے. اور یہی جابر ہیں کہ جن کو رسول اللہ نے بھی ایک امانت سونپی تھی. امانت کون سی تھی؟ جب جناب جابر کو سے سامنے رسول اللہ بیان کر رہے تھے, جناب جابر نے پوچھا تھا کہ یا رسول اللہ, آپ کے بعد آپ کے خلفاء, آپ کے جانشین کون ہوں گے؟ پیغمبر اسلام نے نام بنام بیان کرنا شروع کیا, اور جب پانچویں امام امام محمد باقر تک پہنچے تو پیغمبر اسلام کہتے, جابر تمہیں مبارک ہو. کیوں؟ اس لیے کہ اللہ تمہیں اتنی حیات دے گا کہ تم میرے اس پانچویں جانشین سے ملاقات کرو گے. توجہ کیجیے, اتنی طولانی عمر جناب جابر کو مل رہی ہے, پیغمبر کی صحبت میں بیٹھ چکے ہیں, امیر المومنین کی صحبت سے فیضیاب ہو چکے ہیں, امام حسن و حسین کے زمانے میں ہیں, چوتھے امام کی صحبت میں ہیں, اب پانچویں امام کا زمانہ آیا ہے. پیغمبر کہتے ہیں, سنو, جب میرے اس پانچویں جانشین سے ملاقات کرنا تو اسے میرا سلام کہہ دینا. اب میں اگر رک کر کے اس کی وضاحت میں آؤں گا تو میرا وقت کافی چلا جائے گا, جانے دیں, توجہ کریں آپ. پانچویں امام کو رسول اللہ نے سلام کہلایا, کس سے؟ جناب جابر سے. زمانہ آ گیا, امام پنجم سے ملاقات ہوئی. بہت توجہ کیجیے, اب یہاں سے بعض نے امام پنجم کے لیے لکھا ہے, بعض نے لکھا ہے کہ چوتھے امام ہی کے زمانے میں, بعد واقع کربلا چوتھے امام کے زمانے میں امام سے ملاقات میں یہ گفتگو ہو رہی ہے. بہرحال گفتگو ہے, یہ طے ہے, اور یہاں کوئی فرق بھی نہیں ہے کہ اگر معاملہ چوتھے کا ہے آپ پانچویں سے منسوخ کر سکتے ہیں, بات پانچویں کی ہے آپ چھٹے سے منسوخ کر سکتے ہیں. یہ اجازت کوئی اور نہیں دے سکا اس دنیا میں سوائے آل محمد کے,
کیوں؟ اس لیے کہ دوسرا کوئی اجازت دے بھی نہیں سکتا. جہاں فکروں میں اختلاف پایا جائے، مزاج میں اختلاف پایا جائے، قول میں اختلاف پایا جائے، عمل میں اختلاف پایا جائے، وہاں اتحاد عمل میں یہ اجازت نہیں دی جا سکتی. یہ تو صرف 14 ہیں کہ جن کی فکر بھی ایک ہے، قول بھی ایک ہے، عمل بھی ایک ہے. ایک صلوات پڑھیں محمد والے محمد. توجہ کیجئے، آئے ہیں امام کی خدمت میں، ضعیف ہو چکے ہیں. اب آپ اندازہ لیے، رسول اللہ کے صحابی ہیں، چوتھے امام یا پانچویں امام کا زمانہ آتے آتے کتنے ضعیف ہو چکے ہیں جناب جابر، بالکل بوڑھے، اب آنکھوں سے صاف نظر نہیں آتا. توجہ کریں گے، ایسے میں ایک روز امام کی صحبت میں بیٹھے، مسئلہ یہ نہیں ہے کہ جناب جابر سے کچھ کہا جائے، نہیں، نانا کا صحابی ہے، محترم صحابی ہے، مگر یہ مسئلہ ہمارے لیے وعدے کرنا ہے. لہذا امام سوال کرتے ہیں، کہتے ہیں چچا جابر، آپ نے کئی کئی معصومین کی صحبت سے قصب فیض کیا، رسول اللہ کی صحبت میں بیٹھ چکے، امیر المومنین کی صحبت میں بیٹھ چکے، امام حسن و حسین کا زمانہ در کیا ہے، چوتھے امام کی صحبت میں ہے یا پانچویں امام کی صحبت، کتنے معصومین کی صحبت میں آپ نے زانو ادب طے کیا ہے؟ کہا شکر خدا، کہ میں دیکھنا چاہتا ہوں کہ آپ کا ایمان کس منزل پر ہے. اب وہ موقع ہے کہ اب امتحان لیا جائے کہ اتنے معصومین کی صحبت میں بیٹھنے کے بعد ایمان کس منزل تک پہنچا ہے. جملہ یاد رکھیے گا، انی لعالم اوفا ولا خیر من اصحابی. اگر امام حسین یہ فقرہ کہہ رہے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ 100% درست ہے. میں یہ دیکھنا چاہتا ہوں کہ واقعی آپ کا ایمان کس منزل پر ہے، ذرا کچھ بیان کریں کہ جس سے یہ پتہ چل سکے کہ آپ کا ایمان کس منزل پر ہے. کہا تو پھر سنو، اب ایمان کی اس منزل پر میں پہنچا ہوں کہ جہاں مجھے موت بہتر لگتی ہے حیات سے، جہاں مجھے غربت اچھی لگتی ہے مالداری کے مقابلے میں، جہاں مجھے مرض اچھا لگتا ہے صحت کے مقابلے میں. آسان بات ہے اس کو کہنا، کتنے لوگ ہیں تیار؟ کھڑے ہو کہہ دیں اللہ کی بارگاہ میں حاضر و ناظر جان کے خدا کو، پروردگار اب مجھے مرض اچھا لگتا ہے، صحت اچھی نہیں لگتی میرے مالک، اب مجھے غربت اچھی لگتی ہے، دولت اچھی نہیں لگتی مالک، اب مجھے موت پسند ہے، حیات پسند نہیں ہے. یہ کس کا امتحان ہو رہا ہے؟ جناب جابر ابن عبداللہ الانصاری کا. کون امتحان لے رہا ہے؟ وقت کا امام جابر امتحان دے رہے ہیں کہ اب اس منزل پر پہنچ چکا ہوں کہ جہاں مجھے غربت پسند ہے، دولت نہیں پسند ہے، جہاں مجھے مرض پسند ہے، صحت نہیں پسند ہے، جہاں مجھے موت اچھی لگ رہی ہے، اب حیات اچھی نہیں لگتی. امام پلٹ کر کے فقرہ کہتے ہیں، کہتے ہیں آپ اس کی وجہ بھی بیان کر سکتے ہیں. کہا وجہ کیا ہے؟ قاسم وجہ یہ ہے کہ جب انسان صحت مند ہوتا ہے خدا سے غافل ہو جاتا ہے، اور ذرا سا مریض ہوا اللہ اللہ زبان پہ جاری ہو جاتا ہے، مجھے ذکر خدا پیارا ہے، مجھے یاد الہی میٹھی ہے. جو انسان مریض ہوتا ہے خدا سے زیادہ قریب ہوتا ہے. لہذا مجھے مرض پسند ہے، صحت نہیں پسند ہے، اور کا غربت پسند ہے، دولت نہیں پسند ہے. کیوں؟ کہ اس لیے کہ دولت آتی ہے انسان میں غرور پیدا ہوتا ہے، تکبر پیدا ہوتا ہے، اکڑ آ جاتی ہے، ہر آدمی کو اپنے سے چھوٹا سمجھنے لگتا ہے. لہذا غریب رہے تو کم از کم متواضع رہے گا، اور کم موت پسند ہے، حیات نہیں پسند. کیوں؟ اس لیے کہ جتنا زندہ رہے گا گناہ کے امکانات بڑھ جاتے ہیں. ایک صلوات پڑھیے محمد والے محمد کے اوپر. جتنی حیات طولانی ہو جائے گی اتنا ہی گناہ کے امکانات بڑھ جاتے ہیں. لہذا اب میں ایمان کے اس منزل پر پہنچ چکا ہوں کہ اب خدا سے یہ کہہ سکتا ہوں کہ مجھے غربت چاہیے، مجھے مرض چاہیے، مجھے موت چاہیے. توجہ کیجئے گا، جناب جابر ہی کہہ سکتے ہیں، ہم میں سے کوئی یہ نہیں کہہ سکتا ہے. یہ واقعی ایمان کی ایک منزل ہے جہاں جناب جابر ہیں. توجہ کیجئے گا، یہ سننا تھا کہ امام کے لبوں پہ ایک ہلکی سی مسکراہٹ آ گئی،
اور امام نے بات دوسری طرف گھما دیا، مگر جناب جابر بے چین ہے، جو بھی امتحان دیتا ہے رزلٹ کے لیے تڑپتا ہے، جو بھی امتحان دے کے آتا ہے سب سے زیادہ فکر ہوتی ہے کہ جلدی سے جلدی رزلٹ آ جائے، مگر امام دوسری جانی متوجہ ہو گئے، جناب جابر قریب آئے، کہ مولا آپ نے سوال تو پوچھ لیا مگر تائید نہیں کی. امام نے کہا ہاں جابر، چلیے آپ کے لیے یہ منزل ٹھیک ہے، خوب ہے، بہتر ہے، یعنی ایک انسان اس منزل تک بھی پہنچ جائے تو بہت اچھا. جناب جابر کو تعجب، اچھا یہ منزل بھی ہمارے لیے ہے، یعنی اس سے اوپر کی بھی کوئی منزل ہے؟ امام نے کہا بے شک ہے. کہا مولا اب اس سے اوپر کی منزل کیا ہو سکتی ہے؟ دو ہی صورتیں تو ہیں، یا تو انسان مریض ہوگا یا صحت مند ہوگا، یا امیر ہوگا یا غریب ہوگا، یا زندہ ہوگا یا مردہ ہوگا، تو اب اس سے اوپر کی منزل کیا ہے؟ امام فرماتے ہیں اب اس سے اوپر کی منزل ہماری منزل ہے، تمہاری یہ انتہا ہے کہ یہاں پہ آ کے ٹھہر جاؤ. کہ مولا اب اس کے اوپر کی منزل کیا ہے؟ کہ جابر تم نے غلطی یہی کی ہے، بہت توجہ کیجیے گا، جابر تمہاری خطا یہی ہے کہ تم نے اپنی حیات کا فیصلہ خود کر لیا کہ مجھے غربت پسند ہے، مجھے مرض پسند ہے، مجھے موت پسند ہے، مگر ہم مال محمد کی منزل وہ ہے کہ ہمیں نہ غربت پسند ہے، نہ دولت پسند ہے، نہ مرض پسند ہے، نہ صحت پسند ہے، نہ حیات پسند ہے، نہ موت پسند ہے، ہمیں جس حال میں خدا رکھے وہی حالت پسند ہے. صلوات پر محمد والے محمد. تو منزل آ جاتی ہے انسان کی حیات میں کہ جب وہ اپنے خیر کا فیصلہ خود کرنے لگتا ہے کہ واقعی اب ہماری زندگی میں خیر کیا کیا ہے. مسئلہ وہی ہے افوض امری الی اللہ، کہ اپنے امور کو خدا کے حوالے کر دیا جائے. مالک ان اللہ بصیر بالعباد، دوسری یا پہلی مجلس ہے. پروردگار ہمیں تو بہت سی چیزیں اچھی یا بری لگتی ہیں، مگر چونکہ ہم جانتے نہیں کہ واقعی اچھی کیا چیز ہے. امام کہتے ہیں جابر تمہاری غلطی یہ ہے کہ تم نے اپنی زندگی کا فیصلہ خود کر لیا، جبکہ منزل رضا یہ ہے کہ بندہ اللہ کی مرضی پہ راضی ہو. توجہ کریں، جو اللہ کی مرضی ہے اس پہ راضی رہے. اب اگر اللہ زندہ رکھنا چاہتا ہے تب بھی شکر کرنا چاہیے، اللہ موت دینا چاہتا ہے تو تہ خنجر بھی شکر کا سجدہ ہونا چاہیے، اللہ امیر بنا دے تو بھی شکر، اللہ غریب رکھے تو بھی شکریہ، اللہ صحت مند رکھے تو بھی اس کا شکر، اور اللہ مریض بنا دے تو بھی شکریہ. یہ کیا ہے؟ یہ منزل تسلیم ہے، کہ جب بندہ اپنے معبود کے سامنے تسلیم ہو جائے. ایک صلوات پڑھے محمد والے محمد. توجہ کریں، یہ مشکل انسان کے ساتھ آتی ہے. میں نے بار بار اس کو عرض کیا کہ ہر انسان کی زندگی میں کبھی نہ کبھی یہ امتحان الہی ہوتا ہے، لیکن کوئی انسان اللہ کے امتحان سے بری ذمہ نہیں. ہر انسان اس کائنات میں امتحان سے گزارا جائے گا، اور جو واقعی پرہیزگار ہیں انہیں تو سخت ترین امتحان سے گزارا جائے گا. کیوں؟ اس لیے کہ اچھے حالات اور نارمل حالات میں تو ہر آدمی مومن ہوتا ہے، ذرا سا حالات تبدیل کر دیے جائیں، ذرا سا اس کے سامنے ملک رائے لایا جائے، تب یہ طے ہوگا کہ کتنا مسجد سے رشتہ قائم ہے، تب یہ طے ہوگا کتنا سجدوں میں خلوص باقی ہے. لہذا وہ کہتے ہیں کہ انسان کو دعا کرنی چاہیے اللہ کی بارگاہ میں. توجہ کریں، انسان کو دعا کرنا چاہیے اللہ کی بارگاہ میں کہ ہماری زندگی میں ابھی وہ ملک رائے نہ آیا ہو، اور اگر آگے گزر گیا ہے تو میرے مالک ہم اس میں پاس ہو چکے ہوں. توجہ کریں، کوئی دشمنی اللہ کی عمر ساتھ سے نہیں تھی کہ اس کا امتحان اتنا سخت ہو گیا. اب یہ الگ مسئلہ ہے کہ انسان اپنے آپ کو کتنے پہ بیچنے کے لیے تیار ہوتا ہے، اپنی حیات کا سودا کتنے پہ کرنے کے لیے تیار ہوتا ہے، اور یہ کہیں دور جانے کی ضرورت نہیں ہے. انسان جب رات کی تاریخ تنہائی میں اپنے بستر پہ آئے تو کم از کم ایک ذمہ داری ہے، اور وہ ذمہ داری یہ ہے
میں نے دن کی مجلس میں ظاہر ہے کہ کچھ مومنین ہوتے ہیں کچھ نہیں ہوتے ہیں ایک جملہ کہا تھا کہ اپنی روح کے مرض کو چیک کرتے رہنا چاہیے, جیسے جسم کا چیک اپ ہوتا ہے کہیں کوئی مرض داخل تو نہیں ہو رہا ہے, کہیں کوئی جسم خرابی تو نہیں پیدا ہو رہی ہے, ویسے روح کو بھی چیک کرتے رہنا چاہیے. کیسے چیک ہوگی؟ ایک طریقہ ہے اس کا, رات کی تنہائی میں اپنے بستر پہ لیٹ کر کے جب کوئی نہ ہو, بندہ ہو اس کا خدا ہو, بینی و بین اللہ, خدا اپنے اور بندے کے درمیان, خوب اچھی طریقے سے کہ دوسرے کو دھوکہ دینا آسان ہے, نہ انسان اپنے کو دھوکہ دے سکتا ہے نہ خدا کو, اپنی قیمت خود لگائے کہ آج جو بھی جس منزل پر بھی ایمان کی ہم ہیں, اگر واقعی دنیا ہمیں خریدنے پہ آ جائے تو کتنے پہ بکیں گے. یہ حدیث کی روشنی میں کہہ رہا ہوں, کتنے میں ہمیں خریدا جا سکتا ہے, کون سا ایسا مقام ہے, کون سا ایسا منصب ہے, کون سی ایسی پوسٹ ہے کہ اگر وہ آفر کر دی جائے تو ہمارا ایمان ڈگمگائے گا. اپنے ایمان کی حالت کا اندازہ لگانا چاہیے انسان کو. توجہ کریں آپ, شدید ترین دشمن امیر المومنین, ایک جاتی ہوئی صلوات پڑھیں سناؤں آپ کو, شدید ترین دشمن علی ابن ابی طالب کون ہے؟ حاکم شام, جس نے واقعی رلا دیا امیر کائنات کو, امیر المومنین رلا دیا. امام نے شکوہ بھی کیا ہے کہ اب وہ زمانہ آ گیا کہ میرا نام حاکم شام کے ساتھ لیے جانے لگا کہ یہ بہتر یا وہ بہتر. یعنی علی ابن ابی طالب کو ان کے مقام سے کس حد تک نیچے لائے. دیکھیں ہر حاکم, ہر بادشاہ, ہر سلطان, اس کی جو ریڑھ کی ہڈی ہوتی ہے وہ اس کا وزیر ہوتا ہے, اس کا وزیر اس کا مشاور ہوتا ہے جو مشورہ دیتا ہے. بادشاہ تخت پہ بیٹھتا ہے, اس کو حکومت کرنی ہے, سارا اچھا برا مملکت میں کیا چل رہا ہے, کیسے چلانا ہے, کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا, یہ وزیر اعظم طے کرتا ہے. ٹھیک ہے, حاکم شام کا وزیر کون ہے؟ عمرو آس. عمرو آس حاکم شام کا وزیر بننے سے پہلے پہلے عمرو آس نہیں تھا, یعنی وہ والا عمرو آس نہیں تھا کہ جو حاکم شام کی وزارت کے بعد کیا ہے, وہی کل کی گفتگو کو آپ مربوط کر سکتے ہیں کہ ایک طرف وہ ہے آل محمد کا دیوانہ کہ جو اتنے بلند مقام پر ہونے کے باوجود ایک منصب اگر آتا ہے اس کے سامنے چیف جسٹس کا تو دیوانہ بننا گوارا کر لیا, مگر دشمن اہل بیت کے دیے ہوئے منصب کو قبول کرنا گوارا نہیں کرتا. عمرو آس بہترین شاعروں میں ہے, پرہیزگار ہے, مگر ایک کوالٹی ہے عمرو آس میں اور وہ ہے ذہین, بہت ہے, بہت چالاک. کل پھر میں نے ایک جملہ کہا تھا, کبھی کبھی چالاکی ہوتی ہے, کچھ مکاری ہوتی ہے. اکثر ہم لوگ چالاکی اور مکاری کو ایک سمجھ لیتے ہیں, ایسا نہیں ہے. چالاکی کا تعلق عقل سے ہے, مکاری شیطنت ہے. مگر ایسا مکار, ایسا فتین کہ تیز دماغ, ہوشیار, عقل مند, پورے علاقے میں مشہور تھا. حاکم شام نے جب باقاعدہ قبضہ جما لیا شام کے علاقے پہ اور اب یہ محسوس ہونے لگا کہ کوئی وزیر چاہیے, تو وزارت کا عہدہ کوئی معمولی پوسٹ نہیں ہے, کسی بھی چلتے پھرتے آدمی کو اٹھا کے بٹھا دیا جائے. اس نے اپنے تمام جاننے والوں کو اطراف میں خط لکھا کہ تمہاری بستی, تمہارے علاقے میں کون آدمی ایسا ہے کہ جو بہت چالاک, بہت ہوشیار انسان ہو. سب نے مختلف جوابات دیے, مگر اکثر نے لکھا کہ اگر تجھے اپنے لیے کوئی وزیر بنانا ہے, اپنے لیے کسی کو اپنا مشیر بنانا ہے, مشاور بنانا ہے,
تو اس وقت سوائے امریاض کے کوئی اس مقام کے لائق نہیں. توجہ کریں, اس نے خط لکھا امریاض کو کہ میں یہ چاہتا ہوں کہ میں تمہیں اپنا وزیر بناؤں, میں اپنا مشیر بناؤں, لہذا تم بتاؤ کہ تمہاری کیا رائے ہے. ایک اچھا خاصا نوازی آدمی, ایک اچھا خاصا پرہیزگار آدمی, یہ کیا تھا؟ یہ جو خط آ رہا ہے حاکم شام کی طرف سے, یہ کیا ہے؟ یہ منصب وزارت, یہ کیا ہے؟ یہ ملک رے. سمجھ رہے ہیں؟ ہر آدمی کا ملک رے الگ ہوتا ہے. یہ ملک رے ہے کہ جو آ رہی ہے, کس آدمی کے پاس؟ پرہیزگار آدمی کے پاس. توجہ کیجیے گا, اس کے دو جوان بیٹھے, دونوں کو بلایا اس نے, حاکم شام کا خط رکھ دیا. دونوں نے غور سے پڑھا, کہ جی فرمائیے. کہ میں یہ چاہتا ہوں تم دونوں سے مشورہ کروں. دو بیٹے ہیں, تاریخ کہتی, دونوں نے الگ الگ جواب دیے. ایک نے کہا بسم اللہ, اس سے اچھا آفر کہاں ملے گا زندگی میں؟ حاکم شام, اتنی بڑی حکومت اس کے پاس, اتنا بڑا اقتدار اس کے پاس, اور اس کی وزارت معمولی بات تو نہیں ہے, اصل میں حکومت مل رہی ہے آپ کو. توجہ کریں آپ. دوسرے بیٹے نے کہا نا خبردار, آپ پرہیزگار ہیں, آپ متقی ہیں, آپ دیندار ہیں, آپ اللہ والے ہیں, یہ طے ہے کہ اگر ادھر گئے تو یہ سفر بعد. توجہ کیجئے, یعنی خود جوان بیٹا باپ کو ہوشیار کر رہا ہے کہ اگر اس منصب کو قبول کر لیا تو دنیا تو ملے گی, دین ہاتھ سے چلا جائے گا. بہت توجہ کیجئے گا. اس نے کہا ٹھیک ہے, میں تم دونوں کے مشوروں پہ غور کروں گا. پوری رات ٹہلتا رہا, صبح دونوں بچے منتظر ہیں, بابا کیا فیصلہ کیا؟ کہا میں نے بہت سوچا, اس نتیجے پہ پہنچا کہ تم دونوں میں سے ایک میری دنیا بنانا چاہتا ہے, ایک میری آخرت بنانا چاہتا ہے. معمولی جملہ نہیں ہے عزیزو, یعنی خود امریاض کا یہ اقرار کہ اگر ادھر چلے گئے تو دنیا ہی دنیا ہے, آخرت نہیں ہے, اور اگر اسے ٹھوکر مار دیں تو پھر آخرت ہی آخرت ہے, دنیا نہیں ہے. فیصلہ کیا؟ فیصلہ وہی کر لیا اس نے. کہا پھر مسئلہ وہی ہے کہ آخرت کو کس نے دیکھا ہے, یہ تو دنیا ہے. یہ وہی جواب ہے کہ جو عمر سعد نے دیا ہے اپنے دیات کو. ایک سلوات پڑھے محمد والے محمد. وہی جواب ہے. زمانہ گزر گیا, میں آپ اس کی نیکی دکھا رہا ہوں. امام علی شہید ہو گئے. کچھ زمانے کے بعد حاکم شام سے امام حسن کی جنگ, اور جنگ کے بعد صلح ہو گئی. کچھ دنوں کے بعد کسی راستے سے امام حسن اپنے چند اصحاب کے ساتھ گزر رہے تھے, سامنے سے امریاض آ رہا. امریاض, آپ جانتے ہیں جو کچھ بھی امام علی کے ساتھ ہوا ہے جنگ صفین, اس کا اصل مجرم تو حاکم شام ہے, مگر یہ سارے مشورے کس کے تھے؟ امریاض کے تھے. ایک اور نئی جنگ لڑوا دی امیر المومنین سے کس نے؟ امریاض کی مکاری نے. امام حسن جا رہے ہیں, سامنے سے امریاض آ رہا ہے. امام کے ساتھ ان کے اصحاب بھی ہیں. امام نے امریاض کو دیکھا, امام ٹھہر گئے, امریاض بھی ٹھہر گیا. کچھ گفتگو شروع ہوئی. امام نے امریاض سے سیدھے دو ٹوک ایک بات کہی. امام نے کہا میں نے یہ سنا ہے تیرے بارے میں کہ تو نے میرے بابا علی کے شان میں کچھ اشعار کہے. کس کی شان میں؟ علی ابن ابی طالب کی شان میں. یہ کب کے اشعار ہیں؟ یہ وزارت سے پہلے کے. کس کی شان میں؟ علی ابن ابی طالب کی شان میں قصیدہ. کہ میں نے یہ سنا ہے کہ تو نے میرے بابا علی کی شان میں کچھ قصیدہ, کوئی اشعار کہے تھے. اس نے غور کیا, کہاں کہے تھے؟ امام کہتے یہ بتا کہ وہ اشعار بیچے گا. وہ اشعار بیچے گا. دیکھیے آدمی, انسان اپنی آخرت کیسے بیچتا ہے. سلوات پر محمد والے.
اچار بیچے گا؟ اس نے بھی توقع نہیں کی تھی اس سوال کی، اچار بیچوں گا؟ ارے وہ دو چار شعر تھے ایسے ہی بہت پہلے کے پرانے. امام نے کہا کچھ بھی ہو بیچے گا؟ انہوں نے کہا ٹھیک ہے میں بیچنے کو تیار ہوں. امام نے کہا قیمت بولو. دیکھیے بلا وجہ تو یہ عیار و مکار نہیں تھا، سمجھ گیا کہ یہ اب خرید لیں گے. اور جب یقین ہو جاتا ہے آدمی کو کہ سامنے والا خریدار بغیر خریدے نہیں ہٹے گا تو پھر وہ قیمت کم نہیں کرتا ہے. اس نے اپنے اعتبار سے اس زمانے کے لحاظ سے جو بھی بیان کیا، اب اس کو الگ الگ لوگوں نے لکھا ہے مگر مقصد قیمت نہیں ہے. بہت زیادہ دونوں صورتیں ہیں، دے دیں گے تو بہت اچھا، نہیں دیں گے تو اتنے مجمع میں جھوٹے ہو جائیں گے نعوذ باللہ، طاقت نہیں ہے. جیسے ہی اس نے کہا یہاں ٹھیک ہے یہ قیمت، امام نے کہا ٹھیک ہے منظور، آج سے وہ اشعار میرے اور یہ قیمت تیری. جو لوگ ساتھ میں تھے امام کے وہ پریشان ہوئے، مولا ایک سے ایک اچھے سے اچھا قصیدہ کہنے والے، ایک سے ایک نادر و نایاب عمدہ کلام امیر کائنات کی شان میں، نہ جانے کتنے شعرا نے کہا آپ کو یہ اشعار پسند، یہ خرید رہے ہیں آپ، کیا ضرورت ہے اور یہ بیوقوف بنا رہا ہے آپ کو اتنی قیمت. امام نے کہا ٹھہرو میں جو کر رہا ہوں صحیح کر رہا ہوں، توجہ کریں. امام نے اس کو وہ قیمت عطا کی، آگے بڑھ گئے. اب یہ جتنے بیچارے امام کے ساتھ ہیں اصحاب یہ پریشان، کہ بولا غلط ہو گیا، وہ ہنسرا ہوگا ہماری حماقت پر، کیسا بیوقوف بنا دیا، چند پرانے اشعار کے بدلے میں اتنے پیسے، اللہ اکبر. یہ زنگ خطر ہے، اور خطر ہے ہمارے جیسے افراد کے لیے یا ان افراد کے لیے کہ جو مدحت اہل بیت کرتے ہیں، چاہے شاعری کی صورت میں ہو چاہے نثر کی صورت میں ہو. غلطی کیا ہے کہ اگر شعر کہہ دیا تھا ٹھیک ہے، امام سے کوئی انعام لے سکتا تھا، اس نے قیمت لگا دی، امام نے قیمت دے دی، آگے بڑھ گئے. لوگوں نے کہا مولا یہ کیا کر دیا آپ نے، اگر آپ کو قصیدہ ہی چاہیے تھا تو ہم سے بتاتے، ایک سے ایک اچھے شعرا ہیں، پورا پورا قصیدہ لکھ کے دینے کے لیے تیار تھے، اور اتنی قیمت بھی نہ لیتے. آپ سے اتنی قیمت اس نے لے لی کہ بہت زیادہ لوگ کہنے لگے. تو امام ٹھہر کر کے فقرہ کہتے ہیں کہ تمہیں شاید وہ حدیث نہیں سنی ہے، تم نے شاید وہ حدیث نہیں سنی ہے. کون سی حدیث مولا؟ کہ حدیث یہ کہتی ہے کہ جو کوئی بھی ہم اہل بیت کی شان میں ایک بیت کہتا ہے، اللہ ایک بیت کے بدلے میں جنت میں اس کے لیے ایک بیت بناتا ہے. چونکہ اس کے پاس میرے بابا علی کی شان میں کہے گئے یہ چند بیت تھے، میں نے آج دنیا ہی میں خرید لیا. کریں امام کہہ رہے چونکہ یہ حدیث موجود ہے شعرا کے لیے کہ جو بھی ہمال محمد کی محبت میں ان کی شان میں ایک بیت کہتا ہے. ایک شعر کو عربی زبان میں بیت کہتے ہیں اور گھر کو بھی بیت کہتے ہیں، توجہ کیجیے گا، گھر کو بھی بیت کہتے ہیں شعر کو بھی بیت کہتے ہیں، دو مصروں کو بیت کہتے ہیں. تو حدیث ہی کہہ رہی ہے کہ ہم آل محمد کی محبت میں کوئی ایک بیت کہہ دے جدا جنت میں ایک بیت. پھر کیا کہا؟ سنو ان تمام اب یہ الفاظ میرے ہیں، مفہوم امام کا ہے، تمام عیاریوں مکاریوں اور تمام گناہ اور ظلم اور فریب و مکاری کے باوجود اگر روز محشر یہ پیشے پروردگار کھڑا ہو جاتا ان چار اشعار کو لے کر کے، پھر کیا ہوتا؟ لہذا میں نے آج دنیا ہی میں اس سے خود قیمت لگوا کر کے اس کے اشعار خرید لیے. میں ایک جملہ کہوں، شیطان بیچارہ بھی اسی میں پھنس گیا تھا، اللہ نے وہ خود اپنی طرف سے قیمت نہیں لگائی تھی،
جب یہ کہا فقر جن نے کہا رجیم نکل باہر تم ملعون ہے مردود ہے بارگاہ، اس نے ہی کہا تھا میں نے اتنے برس تیری عبادت کی ہے، کون عبادت کی ہے، میں جزا دینے کے لیے تیار ہوں، اب تو فیصلہ کر کے بدلے میں جزا کیا چاہیے، آخرت میں چاہتا ہے دنیا میں چاہتا ہے، غلطی شیطان کی یہی تھی، اس نے کہا دنیا میں چاہتا ہوں، کیا چاہتے ہو، قیامت تک کی حیات اور بندوں کو بہکانے کی قوت، توجہ کیجیے، اس لیے کہ اگر انسان اپنے مال کی قیمت، اپنے حمد، اپنی ثنا، اپنی عبادتوں کی قیمت خود نہ لگائے تو بڑھنے کی گنجائش رہتی ہے، اور جب اپنی ہی طرف سے اس نے قیمت معین کر دی تو اب بڑھنے کی کیسی گنجائش، اللہ نے کہا ٹھیک ہے دی، بےآن تاریخ ابلیس کی دہرا رہا ہے عمر سعد، چند اشعار لیے امیر المومنین کی شان میں، امام حسن کے ہاتھوں فروخت کیا، آگے بڑھ گیا، یہ کیا تھا، یہ وہ انسان ہے کہ جو دولت کو خیر سمجھ رہا ہے، ورنہ جو اصل خیر سرمایہ تھا اسے بیچ کر کے مال دنیا حاصل کر رہا ہے، توجہ ہے، ایک صلوات پڑھیں محمد والے محمد کے اوپر، مسئلہ یہ ہے ضرور پیدا ہوتا ہے کہ جب ایک شیر کے بدلے میں ایک مکان، تو شعرا کی پراپرٹی کا اندازہ ہے جنت میں، وقار صاحب روز پڑھتے ہیں ماشاءاللہ، اور بھی شعرا ہیں کہ جو پڑھتے ہیں ہر شعر قصیدے پہ نہیں، بات حدیث صحیح ہے، بات یہ نہیں کہ ایک قصیدے پہ ایک مکان، وہ بھی ہو تو بھی بہت زیادہ ہے، ہر شعر پہ ایک مکان، کیا کرے گا آدمی اتنے مکان، دوسروں کو بھی نہیں دے سکتا، اس لیے کہ جو بھی جنت تک جائے گا اس کے پاس خود ہوگا اپنا مکان، وہ کسی دوسرے کے یہاں کیوں رہے گا، پھر کیا مطلب، یہ حدیث کب، ایک لفظ ہے حدیث میں، اگر اس کو آپ سمجھ گئے میں اس پہ رکوں گا نہیں، حدیث کہہ رہی من انشدہ فینا، جو ہمارے لیے ایک شعر کہے، ویسی ہمارے لیے میں سارا راز ہے، صلوات پڑھے محمد والے، یہی مشکل ہوتا ہے، کبھی کبھی پوری حیات میں کوئی ایک شعر، دو شعر، چار شعر نکلتے ہیں جو واقعی ان کے لیے ہوں، اپنی ہوا و حوث کے لیے، واہ واہ کے لیے، سبحان اللہ کے لیے، لوگوں کو سنانے کے لیے، سارے لیے ہو سکتا ہے، مگر ان کے لیے ہو تو ایک صلوات پڑھیں محمد والے محمد کے اوپر، توجہ کریں، تو انسان کی مشکل ہے کہ خیر کو دے کر کے شر خرید لیتا ہے، بہت توجہ کی، انسان کی حیات اتنی قیمتی ہے کہ اسے متوجہ رہنا چاہیے، یہ ہم میں سے بہت سارے ایسے افراد ہیں، میں نے بہت سارے مومنین سے یہ فقرہ سنا ہے لہذا عرض کر دوں، کبھی کبھی اگر گرفتاری، مصیبت، پریشانی میں مبتلا ہیں اور کوئی دعا نہیں قبول ہو رہی اللہ کی بارگاہ میں، تو اپنی نیکیوں کو ذریعہ بنا دیتے ہیں، زنگ خطر ہے آپ یقین جانیں، میرے مالک مثلاً اگر زندگی میں کوئی نیکی ہم نے ایسی کی ہو جو تجھے پسند آئی تو اس کے بدلے میں یہ دے دے، آپ یقین جانیے کہ یہ راستہ کھلا ہے، یہ راستہ کھلا ہوا ہے ہمارے، آپ کے لیے، سب کے لیے راستہ کھلا ہے، اور اس راستے سے خدا فوراً دیتا ہے، وہ شیطان کو دے سکتا ہے تو ہمیں بھی دے سکتا ہے، ایک طریقہ ہے باقاعدہ، مالک میں نے اتنی نمازیں پڑھی ہیں، اگر کوئی سجدہ تو اس قابل ہوگا کہ جو تجھے پسند آیا ہو، اگر کوئی سجدہ تیری بارگاہ میں قبول ہے اس سجدے کے بدلے میں مثلا مجھے یہ عطا کر دے، میری یہ پریشانی دور کر دے، فوراً انسان کی یہ دعا قبول ہوگی، کیوں، یہ سیدھا معاملہ ہے جو خدا سے بندہ کر رہا ہے، مگر کرنا نہیں چاہیے، اس لیے کیا پتہ ہماری زندگی میں وہی ایک سجدہ قبول ہوا ہو، کیا پتہ ہماری زندگی میں وہی ایک مجلس قبول ہوئی ہو، کیا پتہ ہماری زندگی میں وہی ایک آنسو قبول ہوا ہو اور اسے ہم اسی دنیا میں خرچ کر لیں، یاد دنیا کی حیات، دنیا کی زندگی
کتنے دن کی پریشانی، بالآخر رو کر کے، تڑپ کر کے، سسک کر کے، پریشانی میں، غربت میں، فاقے میں گزر ہی جائے گی. مگر جو بھی نیکی اگر ہو گئی ہے اور اللہ نے واقعی قبول کر لیا ہے تو اس کی بہترین جزا وہ آخرت میں دینے والا ہے. بس اس راز کو جو لوگ سمجھ جاتے ہیں وہ دولت کے بدلے میں اہل بیت کو نہیں بیچتے، توجہ کیجیے گا، وہ دولت کے بدلے میں آل محمد کو فروخت نہیں کرتے یا ان کی محبت کو فروخت نہیں کرتے، وہ دولت میں ٹھوکر مار دیتے ہیں آل محمد کے ساتھ سر کٹا دینے کے لیے. کوفے کے سب سے بڑے، بلکہ کوفے نہیں، اطراف کوفے میں کہ سب سے بڑے بزنس مین کا نام ہے زہیر ابن قین. چلتا پھرتا معمولی تاجر نہیں ہے زہیر قین، کئی سو افراد مل کر کے زہیر کا بزنس سنبھالتے ہیں، اتنے بڑے تاجر ہیں. کئی شہروں میں مال جاتا آتا ہے، توجہ کریں، نہ جانے کتنے غلام و کنیز ہیں زہیر کے پاس. یہ کیا ہے، اتنی دنیا ہے. اب اگر زہیر ایسا آدمی کیا کرتا ہے، موت سے اور گھبراتا ہے، کیا ہوگا میرے بعد، میرا اتنا بڑا کاروبار، اتنی بڑی جائیداد، اتنی پراپرٹی، میرے بیوی، میرے بچے، میرا گھر، میرا باغ. یہ کیا، یہ وہ آدمی ہے کہ آسانی سے موت کے راستے پر نہیں قدم بڑھا سکتا. ہچ کر کے چلے ہیں. اچھا، حسین ابن علی کے باپ کے چاہنے والوں میں بھی نہیں ہے، یعنی شیان علی ابن ابی طالب میں زہر نہیں ہے. یہ بہت ہی نادر موڑ ہے کربلا کا، آپ یقین جانیں. میں کیا کروں، بہت سی چیزیں میں پڑھ نہیں سکتا. کربلا کی تاریخ میں بہت سارے موڑ ہیں، ان میں سے ایک یہ بہت نادر موڑ ہے، بڑا خوبصورت موڑ ہے. یعنی وہ انسان کہ جو علل اعلان علی ابن ابی طالب کے راستے پہ نہیں ہے. حد یہ ہے کہ مکے سے چلے ہیں تو آگے آگے حسین ابن علی کا قافلہ چل رہا ہے، پیچھے پیچھے زہیر کا. منزلیں تو وہی ہوتی تھیں جہاں پہ قافلے ٹھہرا کرتے تھے. زہیر اپنا خیمہ لگانے سے پہلے دیکھتے تھے کہ حسین کا خیمہ کہاں لگ رہا ہے، اور جب حسین کا خیمہ لگ جاتا تھا تب اس سے باقاعدہ دوری بنا کر کے زہیر اپنا خیمہ لگواتے تھے. یعنی آس پاس میں خیمہ لگانا تک پسند نہیں زہیر، آپ اندازہ لگائیے. پھر کہتے ہیں ایک منزل پر حسین ابن علی نے جب خیمہ لگا ہوا ہے زہیر کا، امام نے بولا کہ کسی سے پوچھا یہ کون ہے، میں ہر منزل پہ دیکھ رہا ہوں کہ خیمہ اور لگتا ہے، ذرا پتہ کرو کہ کس کا خیمہ ہے، کون ہے جو سفر کر رہا ہے. کسی نے آ کے بتایا کہ مولا یہ زہیر قین کا خیمہ ہے. اچھا، زہیر قین، پھر تاریخوں میں بہت اختلاف ہے، مگر بعض نے لکھا ہے کہ کسی ساتھی کو، اور بعض نے لکھا کہ نہیں، خود جناب علی اکبر کو امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام نے جناب زہیر کے پاس بھیجا، کہ جاؤ جا کے چچا زہیر کو بلا لاؤ. جناب علی اکبر آئے. یہ وہ زمانہ ہے، یہ وہ وقت ہے کہ جب جناب زہیر اپنی زوجہ کے ساتھ سفرے پہ بیٹھے ہیں، دسترخوان لگا ہے، زہیر بیٹھے ہیں، کھانے کا وقت ہے کہ اچانک آ کر کے کسی نے زہیر کو باہر سے سلام کہا، کہ وعلیکم السلام، کون؟ آنے والے نے فقرہ کہا، انا علی ابن الحسین ابن علی. سیدھا رشتہ علی ابن ابی طالب تک بیان کر دیا، میں علی ہوں حسین کا بیٹا، وہ حسین جو علی کا بیٹا. مقتل لکھتا ہے کہ نوالا توڑ چکے تھے، ہاتھ اپنی جگہ پہ ٹھہر گیا زہیر خاموش. زوجہ نے زہیر کا چہرہ دیکھا، کہتی زہیر کیا بات ہے؟ زہیر کہتے ہیں کہ جس بات کا خطرہ تھا وہی ہو گیا، میں اسی لیے تو اپنا خیمہ دور لگواتا تھا. کیا ہوا؟ کہا یہ کیوں آئے ہیں علی ابن الحسین ابن علی، میرا ان سے کیا رشتہ، میرا ان سے کون سا تعلق ہے، مجھے ان سے کون سی نسبت ہے؟
کہا پوچھو ان سے کیوں آئے ہیں. جناب زہیر نے سوال کیا, علی اکبر کہتے ہیں آپ کو بابا نے یاد کیا ہے. پھر زہیر نے زوجہ کا چہرہ دیکھا, کیوں مجھے بلایا, اس سے ان کا کیا رشتہ ہے. زوجہ نے محبیس کیا, کہتے زہیر یہی جا کر کے خود حسین سے کیوں نہیں پوچھتے کہ آخر کیوں بلایا ہے. توجہ کرے آپ, زہیر کچھ دیر خاموش ہیں کہ پھر ایک مرتبہ زوجہ کہتی ہے زہیر شبیہ پیغمبر خیمے کے در پہ کھڑا ہے. زہیر جلدی فیصلہ کرو. زہیر اٹھے, آگے آگے جناب علی اکبر, پیچھے پیچھے جناب زہیر, لیے ہوئے جناب علی اکبر حسین ابن علی کے خدمت میں آ گئے. توجہ کیجئے گا, مقتل لکھا کہ حسین ابن علی آگے بڑھے, زہیر کے کاندھے پہ ہاتھ رکھا, لے کر کے پشتے خیمہ پہ چلے گئے. کیا راز ہے اس میں اور کیا واقعی منصوبہ الہی ہے, یہ خدا جانتا ہے یا حسین ابن علی جانتے ہیں. لے کر کے خیام کے پیچھے چلے گئے. بعد نے لکھا کہ امام مظلوم نے جناب زہیر سے ایک فقرہ کہا, اس لیے کہ زہیر آئے ہیں تو ابھی سراپا استجاب ہیں, سراپا سوال بنے ہوئے ہیں, مجھے کیوں بلایا گیا ہے, میرا ان سے رشتہ کوئی نہیں, میں ان کے چاہنے والوں میں نہیں, میں ان کے محبوں میں نہیں, میں ان کے شیعوں میں نہیں, مجھے آخر کیوں بلایا ہے انہوں نے. امام بجائے کچھ کہنے کے ہاتھ پکڑ کے لے کر کے پشت خیمہ پہ آ گئے. کہتے ہیں زہیر کیا کسی جنگ میں تمہیں بہت زیادہ مال غنیمت ملا تھا, کوئی جنگ تم نے لڑی تھی, کسی جنگ میں شریک ہوئے تھے جس میں بہت زیادہ مال غنیمت ملا تھا. زہیر نے یاد کیا کہ ہاں ایک جنگ ایسی تھی کہ اس میں بہت زیادہ مجھے مال غنیمت ملا تھا. کہ اس وقت کسی نے تم سے کچھ کہا تھا؟ زہیر کو یاد بھی نہیں ہے. کہ زہیر یاد کرو, کسی نے کچھ کہا تھا؟ کہا ہاں, اس وقت سلمان فارسی نے مجھ سے کہا تھا. کیا کہا تھا؟ کہا سلمان نے مجھ سے کہا تھا, زہیر کیا تم اپنے حصے پہ راضی ہو؟ میں نے کہا تھا ہاں الحمدللہ میں اپنے حصے پہ راضی ہوں. سلمان نے مجھ سے کہا تھا کہ زمین کو غور سے پہچان لو, زہیر آج اسی زمین سے اتنا مال دنیا تمہیں ملا ہے, ایک دن آئے گا کہ اسی زمین سے ایک بڑی عظیم سعادت تمہیں نصیب ہوگی. امام ایک مرتبہ زہیر کی جانب مڑے, کہا زہیر اس زمین کو پہچانتے ہو؟ زہیر نے کہا نہیں مولا, اس زمین کو پہچانتا نہیں ہوں. امام کہہ رہے کہ زہیر یہی وہ زمین ہے, اسے کربلا کہتے ہیں. زہیر کہاں دور دور خیمے لگا رہے ہو, تمہارا نام تو اس محضر میں لکھا ہے جو میرے نانا نے میرے حوالے کیا ہے. اور اس کے بعد کچھ دیر تک امام و زہیر میں گفتگو ہوتی رہی. نہ جانے کیا انقلاب پیدا ہوا زہیر کے اندر کہ اب جو واپس لوٹے ہیں خیمے کی پشت سے تو وہ چہرہ کہ جو سوالیہ نشان لیے ہوئے تھا اب کھلا ہوا ہے, لبوں پہ مسکراہٹ ہے, جزاکم اللہ, لبوں پہ مسکراہٹ ہے, مطمئن ہیں, آئے اصحاب سے گلے مل رہے ہیں. زہیر توجہ کیجئے گا, سب ایک دوسرے سے گلے مل رہے ہیں, مبارکبادیاں دی جا رہی ہیں. کچھ دیر کے بعد زہیر اٹھے, امام سے کہتے مولا کیا اتنی اجازت ہے کہ میں تھوڑی دیر کے لیے اپنے خیمے میں چلا جاؤں؟ یہ عزیز و تصور شرط ہے. کہا مولا اتنی اجازت دیں گے میں تھوڑی دیر کے لیے اپنے خیمے میں چلا جاؤں؟ امام نے کہا زہیر بسم اللہ بالکل جا سکتے ہو, تمہیں اجازت کی ضرورت نہیں ہے. زہیر اٹھے واپس اپنے خیمے میں آئے. اس سب میں کافی تاخیر ہو گئی تھی, اب جب پلٹ کے آئے ہیں دیکھا زوجہ بیتابی سے ٹہل رہی ہے. یعنی تو ہر ہر لفظ کے اوپر آپ کا تصور چاہتا ہوں. زوجہ بیتابی سے ٹہل رہی ہے, زہیر اندر داخل ہوئے, لبوں پہ مسکراہٹ ہے, چہرے پہ اطمینان ہے, سکون ہے. زوجہ آگے بڑھی, زہیر بہت خوش نظر آ رہے ہو, کیا کہا حسین نے؟ بجائے کوئی جواب دینے کے کہ ایک جملہ کہتے ہیں, اس کو بھی بعض نے لکھا ہے بعض نے نہیں لکھا ہے. امام زہیر اپنی زوجہ سے کہتے ہیں ایسا ہے جب میں نے تجھے طلاق دے دیا, جب میں نے تجھے آزاد کر دیا, ایسا ہے کہ اپنے وطن واپس چلی جا. زہیر خیریت تو ہے, کیوں مجھے طلاق دے رہے ہو؟ کہا اس لیے کہ اب میں حسین کی طرف جا رہا ہوں. زہیر تو بسم اللہ مجھے بھی لیتے چلو. کہا نہیں تمہیں نہیں لے جا سکتا. کیوں؟ کہا اس لیے کہ اب میں زندہ رہنے نہیں جا رہا ہوں, اب میرے مقدر میں شہادت ہے, اب میں زیادہ دن زندہ نہیں رہوں گا, لہذا تجھے اپنے ساتھ نہیں لے جا سکتا. کہا زہیر اگر ایسی بات ہے تو میں تم سے وعدہ کرتی ہوں کہ اپنی محبت کی زنجیر تمہارے پیروں میں نہیں ڈالوں گی, مگر زہیر مجھے اپنے سے جدا نہ کرو, مجھے بھی اپنے ساتھ حسین کی طرف لیتے چلو. زہیر کہتے نہیں مگر میں تجھے نہیں لے سکتا.
تجھے نہیں لے جا سکتا. زہیر آخر کیوں نہیں لے جا سکتے؟ کہا اس لیے کہ مجھے عربوں کی جنگ کا طریقہ پسند نہیں ہے. مجھے عربوں کی جنگ کا طریقہ پسند نہیں ہے. زہیر کون سا طریقہ عربوں کا نہیں پسند ہے؟ کہ عربوں کا طریقہ یہ ہے کہ جب مردوں کو قتل کر دیتے ہیں تو عورتوں کو اسیر بنا لیتے ہیں. اللہ رے غیرت زہیر. زہیر کہہ رہے کہ مجھے عرب کی جنگ کا یہ طریقہ بالکل نہیں پسند ہے, لہذا تجھے نہیں لے جا سکتا. کیوں؟ کہا اس لیے کہ جب مردوں کو قتل کرتے ہیں تو ان کی عورتوں کو اسیر بنا لیتے ہیں, انہیں بازاروں میں پھراتے ہیں. میری غیرت یہ برداشت نہ کرے گی کوئی میری شہادت کے بعد تجھے اسیر کر کے بازاروں میں پھرائے, لہذا میں یہ چاہتا ہوں کہ میری حیات میں تو وطن واپس لوٹ جا. میں نے اپنا کاروبار اپنا تمام سب کچھ سامان تجھے ہبا کیا. توجہ عزیز ہو, عجب منزل ہے. زہیر کی زوجہ کہتی ہے زہیر ایسا نہ سوچو, ایسا کچھ نہیں ہوگا. کہا کیوں ایسا نہیں ہوگا؟ کہا تم دیکھتے نہیں حسین کے خیموں میں بھی بیویاں ہیں. زوجہ کہتی زہیر تم نے دیکھا نہیں حسین کے ساتھ بھی بیویاں ہیں. بس جیسے ہی یہ جملہ کہا ہے زوجہ نے زہیر کی پیشانی پہ پل پڑ گئے. کہتے ہیں کیا بکتی ہو, اپنے آپ کو زینب سے ملاتی ہو, اپنے آپ کو ام کلثوم سے ملاتی ہو. ارے وہ نبی زادیہ ہیں, وہ علی و فاطمہ کی بیٹیاں ہیں, بھلا کس میں مجال کہ وہ نظر اٹھا کے زینب کی طرف دیکھے. مگر تو ایک عام عورت ہے, تجھے ضرور قیدی بنا لیں گے. جزاکم اللہ, خدا آپ کو کسی غم میں نہ رلائے سوائے غم آل محمد کے. ہاں دیدو پہ دو چار فقرے مجلس تمام ہو رہی ہے. کسی طریقے سے زہیر قانع نہیں ہو رہے, کسی طریقے سے زہیر مان نہیں رہے ہیں. کہا نہیں یہ تیرا بھائی موجود ہے, یہ غلام موجود ہے, جا ان کے ساتھ وطن واپس پلٹ جا. وطن کہاں ہے زہیر کا؟ کوفے میں. کہاں کے رہنے والے ہیں زہیر؟ کوفے میں. مجلس آخری منزل پر ہے, تمام ہو رہا ہے مصائب, توجہ کیجئے گا دیدو. بہرحال سمجھا بجھا کر کے زہیر نے زوجہ کو اس کے بھائی و غلام کے ساتھ وطن بھیج دیا. زہیر کی زوجہ کوفے میں آ گئی. ادھر دن گزرنے لگے, عاشور کا دن آیا. کل میں نے عرض کیا تھا امام وقت کو نماز پڑھنا ہے. سعید و زہیر آگے کھڑے ہو گئے, تیروں پہ تیر برستے رہے, سینے پہ تیر کھاتے رہے. جب تک امام کی نماز نہ تمام ہو گئی سعید بھی اپنی جگہ کھڑے ہیں, زہیر بھی اپنی جگہ کے اوپر کھڑے ہیں. وہ وقت بھی آیا کہ جب یہ دونوں شہید ہو گئے. توجہ کیجئے گا, تھوڑی دیر کے بعد عصر کا وقت آ گیا, حسین ابن علی بھی شہید ہو گئے. شام غریبہ آئی, خیمے جلا دیے گئے, سامان مال و اسباب تاراج کر دیا گیا. حاضی دو گیارہ محرم آ گئی اور اس کے بعد اسیروں کا یہ قافلہ چلا ہے کربلا سے. بتصور شرط ہے عزیزو, قافلے کو اسیر کر لیا گیا, یہ قافلہ کربلا کے میدان سے چلا ہے. کہاں جانے کے لیے؟ کوفہ جانے کے لیے. بارہ محرم کی صبح آئی, تاریخ لکھتی ہے کہ اچانک شور بلند ہوا کوفے کے بازار میں. ایک منادی نے ندا دینا شروع کیا کہ ہاں ہاں کوئی خارجی تھا جس نے خروج کیا تھا, اس کے مردوں کو قتل کر دیا گیا ہے, ان کی عورتوں اور بچوں کو اسیر بنایا گیا ہے. جسے تماشا دیکھنا ہو وہ گھروں سے باہر آ جائے. عورتیں بالا خانوں پہ چڑھ گئی ہیں عزیزو. انہی کسی کوفے میں زہیر کی زوجہ بھی ہے, اسی کوفے میں زہیر کی زوجہ بھی ہے. اس نے بھی سوچا دیکھیں یہ کیسے قیدی ہیں جو لائے جا رہے ہیں. ایک مرتبہ زہیر کی زوجہ بالے خانے پہ آ گئی, چھت پر کھڑی ہو کر کے گلی کا نظارہ کر رہی ہے. اللہ عجب قافلہ ہے, آگے آگے نوکے نیزہ پہ کچھ سر لائے جا رہے ہیں, کچھ سر لائے جا رہے ہیں. ایک ایک سر کو غور سے دیکھ رہی ہے, دل گھبرا رہا ہے کہ یہ کوئی خارجی تو نہیں لگتے, یہ تو کسی شریف خرانے کے لوگ لگتے ہیں. ان کے چہروں سے کیسا نور ساتے ہو رہا ہے. ایک ایک چہرے کو دیکھتے دیکھتے ایک منزل وہ آئی کہ جب نیزہ بردار آگے بڑھتے گئے اور اب وہ نیزہ آ کے سامنے رکا جس پہ زہیر کا سر تھا. اب وہ نیزہ سامنے آیا جس پہ زہیر کا سر ہے. میں جیسے ہی اپنے شوہر کے سر کو دیکھا میں ایک مرتبہ سمجھ گئی, ہاتھوں کو بلند کیا, کہتی ہے یا اللہ تو زہیر کی قربانی کو قبول کر لے. سمجھ گئی کربلا میں حسین قتل کر دیے گئے. دوڑتی ہوئی نیچے آئی, اپنے غلام کو بلایا. مجلس تمام عزیزو, غلام کو بلایا.
ایک کفن نکال کے دیا کہ تو بہت دنوں سے کہہ رہا تھا کہ میں تجھے اللہ کی راہ میں آزاد کر دوں، یہ لے آخری کام کر دے، یہ کام تو نے اگر کر دیا میں تجھے اللہ کی راہ میں آزاد کر دوں گی۔ اے بی بی بتاؤ کون سا کام ہے؟ کہ کچھ نہیں، میں یہ کفن لو کربلا چلے جاؤں۔ کاہے کے لیے؟ کہاں وہاں کربلا پہنچو گے وہاں ایک بے سر لاش ملے گی، ایک قبر تیار کرو، اس لاش کو کفن دو، دفن کرو، واپس آ کے مجھے بتاؤ، میں تمہیں راہ خدا میں آزاد کر دوں گی۔ اے بی بی وہ کس کی لاش ہوگی؟ کہ وہ تیرے مالک تیرے آقا زہر کی لاش ہوگی۔ غلام نے خوشی خوشی وہ کفن لیا، گھوڑے پہ بیٹھا، چلا گھوڑے کو دوڑاتے ہوئے کربلا کی طرف۔ یہ بے چین گھر میں ٹہل رہی ہے، ہاں اب فلاں جگہ پہنچا ہوگا، اب فلاں مقام پہ پہنچا ہوگا، اب کربلا پہنچ گیا ہوگا، اب لاش ڈھونڈ رہا ہوگا، اب قبر بنائی ہوگی، اب کفن دیا ہوگا، اب واپس چلے گا، اب پہنچنے والا ہوگا۔ جب اسے یقین ہو گیا کہ اب بالکل قریب آ رہا ہوگا، پھر ایک مرتبہ بالا خانے پہ آئی، کربلا جسم نظر رکھی، کچھ دیر کے بعد گرد اڑتی ہوئی نظر آئی، دیکھا غلام گھوڑا دوڑاتا ہوا چلا آ رہا ہے، جلدی سے دروازے پہ آ گئی۔ غلام نے آگے گھوڑا روکا، مجلس تمام مزید ہو، غلام نے آگے گھوڑا روکا، سر جھکائے ہوئے ہے، یہ بے قرار آگے بڑھی، کیا ہوا؟ تو نے آقا کی لاش کو دفن کر دیا نا؟ اگر دفن کر دیا تو میں تجھے ابھی راہ خدا میں آزاد کر دوں گی۔ غلام کچھ کہہ تو نہ سکا، میں ایک مرتبہ کفن نکالا آگے بڑھا دیا، کہ بی بی یہ تمہارا کفن واپس لایا ہوں۔ ایک مرتبہ کفن پہ نظر پڑی، زوجہ کو غصہ آ گیا، کہتی ہے کہ ایک چھوٹا سا کام بھی تو نہ کر سکا، میں تجھے کبھی راہ خدا میں آزاد نہ کروں گی۔ غلام گھوڑے سے کودا، آنکھوں سے ہنسی جاری ہے، کہتا ہے بی بی اب تم مجھے آزاد کرو یا نہ کرو، مگر میں یہ کام نہیں کر سکتا۔ آخر کیوں نہیں کر سکتے؟ کیا فوجیں لگی تھی؟ کیا کربلا میں لاش نہ ملی؟ آخر کیوں بغیر کفن دیا گیا؟ کہتا ہے بی بی ارے تم نے ایک ہی کفن تو دیا تھا، مگر میں جب کربلا پہنچا 72 لاشیں لے گورو کفن، ارے مجھے بڑی شرم آئی، جہاں حسین کی لاش بے گورو کفن، جہاں علی اکبر کا لاشا بے کفن، جہاں عباس بے کفن ہو، وہاں میں اپنے آقا کو کیسے کفن؟ الا لعنة الله القوم الظالمين، ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم۔ بار الہ ہمارے اس عمل کو قبول فرما، ہمارے گناہ کبیرہ و صغیرہ کو بخش دے، ہمیں اس وقت تک دنیا سے نہ اٹھا جب تک یہ تیری والے محمد کی ذات شرابی کی شروع نہ ہو جائے۔ پروردگار ہماری اس عبداری میں قبول فرما لے، پروردگار ہم سب کو اس سے بہتر انداز میں ذکر کرنے کی توفیق کرانا، پروردگار سب کو جہاں ہمارے ساتھ شریک